आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। लोकसभा इंतखाबात के 7वें और आखिरी मरहले के लिए चुनाव मुहिम उरूज पर है। सियासी पार्टियों के रहनुमा वोटरों को राग़िब करने के लिए कोई कसर बाकी नहीं रख रहे हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर रिजर्वेशन के नाम पर वोट बैंक की सियासत करने का इल्जाम लगाया है। आसाम में समुद्री तूफान रेमल के सबब शदीद बारिश हो रही है। मिजोरम में आइजवाल के नजदीक हेलिमन के मकाम पर मिट्टी के तोदे खिसकने से कम 10 अफराद हलाक हो गए। कौमी जांच एजेंसी NIA ने मुनज़्ज़म तौर पर इंसानी स्मगलिंग और साइबर धोखाधड़ी के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई करते हुए 5 अफराद को गिरफ्तार किया है। और टेनिस में रोहन बोपन्ना और यूकी भांबरी आज पेरिस में फ्रेंच ओपन मर्दों के डबल्स मुकाबले में अपनी मुहिम का आगाज करेंगे। अब खबरें तफसील से। सियासी पार्टियों ने लोकसभा इंतखाबात से 7वें और आखिरी मरहले के लिए चुनाव मुहिम तेज कर दी है। सियासी जमातों के चोटी के रहनुमा वोटरों को अपने अपने उम्मीदवारों के हक में राग़िब करने के लिए मुख्तलिफ हलकों का दौरा कर रहे हैं और इंतखाबी रैलियों से खिताब कर रहे हैं। वजीर आजम और BJP के आला रहनुमा नरेंद्र मोदी ने झारखंड में दुमका एयरपोर्ट ग्राउंड में एक चुनाव जलसे से खिताब किया। BJP सदर JP नड्डा कल देवघर में 3 चुनाव जलसों से खिताब करेंगे, जबकि कांग्रेस के आला रहनुमा राहुल गांधी 30 मई को आम जलसों से खिताब करेंगे। झारखंड के संथाल इलाके के गोड्डा, दुमका और साहबगंज पार्लिमानी हलकों में 7वें और आखिरी मरहले में 1 जून को पोलिंग होगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने 2019 लोकसभा इंतखाबात में साहबगंज की सीट पर जीत हासिल की थी। वजीर आजम आज मगरबी बंगाल में बारासत और जादवपुर के लोकसभा हलके में 2 चुनाव रैलियों से खिताब करेंगे। जनाब मोदी आज शाम कोलकाता में एक रोड शो करेंगे। उनका ये रोड शो श्याम बाजार 5 पॉइंट क्रॉसिंग से शुरू होकर और स्वामी विवेकानंद के आबाई मकान पर जाकर खत्म होगा। बिहार में NDA, अजीम इत्तेहाद और दीगर पार्टियों के रहनुमा अपने अपने उम्मीदवारों की जीत को यकीनी बनाने के लिए कोई कसर बाकी नहीं रख रहे हैं। BJP के सीनियर रहनुमा और उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ पटना साहब पार्लिमानी हलके के फतुहा और पाटलिपुत्र लोकसभा हलके के दीघा के मकाम पर एक के बाद एक 3 रैलियों से खिताब करेंगे। वो आरा लोकसभा हलके के तहत बरहारा के मकाम पर एक चुनाव रैली से भी खिताब करेंगे। जनता दल यू के सदर और बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार आज नालंदा पार्लिमानी हलके में सारमेरा से नगर नौसाद तक एक रोड शो करेंगे। वो नालंदा पार्लिमानी हलके में असावा के मकाम पर एक अवामी जलसे से खिताब करेंगे। RJD के रहनुमा तेजस्वी प्रसाद यादव बक्सर, सासाराम, जहानाबाद और पाटलिपुत्र पार्लिमानी हलकों में कई जलसों से खिताब करेंगे। विकासशील इंसान पार्टी के सरबराह मुकेश साहनी भी अजीम इत्तेहाद के उम्मीदवारों की हिमायत में रैलियां करेंगे। उत्तर प्रदेश में वजीर आला और BJP के सीनियर रहनुमा योगी आदित्यनाथ गोरखपुर और मिर्जापुर में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेंगे। कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी और समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव वाराणसी के मोहन सराय इलाके में एक इंतखाबी रैली से मुश्तरका तौर पर खिताब करेंगे। दोनों रहनुमा बांसगांव लोकसभा हलके में परिवर्तन संकल्प सभा से भी मुश्तरका तौर पर खिताब करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर रिजर्वेशन के नाम पर वोट बैंक की सियासत करने का इल्जाम लगाया है। एक न्यूज एजेंसी के साथ इंटरव्यू के दौरान वजीर आजम ने कहा कि अपोजिशन के जरिए वोट बैंक की सियासत की खातिर भारत के आईन की बुनियादी रूह को पामाल किया जा रहा है। जनाब मोदी ने कहा कि वो दर्जे फहरिस्त जातों, दर्जे फहरिस्त कबाइल और दीगर पसमानदा तबकात को आगाह करना चाहते हैं कि अपोजिशन उन्हें महज धोखा दे रही है। जनाब मोदी ने कहा कि वो मज़कूरा तबकात के लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए लड़ेंगे। अपोजिशन के इस इल्ज़ाम पर कि ED, CBI और इनकम टैक्स महकमे का इस्तेमाल उनके खिलाफ किया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि उनकी सरकार ने बदउनवानी को बिल्कुल बर्दाश्त न करने की पॉलिसी अपना रखी है। लोकसभा इंतखाबात के दौरान जम्मू कश्मीर में बड़ी तादाद में लोगों के वोट डालने से मुताल्लिक सवाल पर वजीर आजम ने कहा कि उनके लिए ये बेहद इत्मीनान की बात है कि कश्मीर के अवाम जोश व खरोश के साथ वोट डालने के लिए आगे आए। जनाब मोदी ने कहा कि वोट डालकर उन्होंने दुनिया को और
ان لوگوں کو جنہیں شک ہوا کرتا تھا کہ ایک پیغام دے دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جب ایک عام آدمی ووٹ دیتا ہے تو یہ صرف کسی کو جتانے کے لیے نہیں بلکہ اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ووٹر بھارت کے آئین کو تسلیم کرتا ہے اور بھارت کے پورے جذبے کے تئیں اپنی رضامندی اور لگن کا اظہار کرتا ہے۔ لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے کہا ہے کہ سب کو دوش ہونے والی 17ویں لوک سبھا کو کئی اہم قوانین کے لیے یاد رکھا جائے گا، جن میں خواتین کے لیے ریزرویشن بل، 3 طلاق کا خاتمہ اور بھارتیہ نیائے سنہتا بل بھی شامل ہے۔ انہوں نے آکاشوانی نیوز کے ساتھ ایک خاص انٹرویو میں یہ بات کہی۔ جناب برلا نے کہا کہ ان کے 5 سالہ عہدۂ صدارت میں منظور کیے گئے یہ قانون ملک کو آگے لے جائیں گے اور مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ لوک سبھا کے اسپیکر نے کہا کہ 7ویں لوک سبھا میں بحث و مباحثہ 2047 تک ملک کو وکست بھارت بنانے کے لیے منصوبہ عمل کے طور پر کام کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ میں لوک سبھا کے نئے منتخبہ ممبروں کے خیر مقدم کے لیے خصوصی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سمندری طوفان ریمل کے سبب آسام میں شدید بارش اور تیز ہوائیں چل رہی ہیں۔ ریاست کے متعدد ضلع ہائی الرٹ پر ہیں۔ چرانگ، گولپاڑہ، بکسا، دیما ہساؤ، کاچر، ہیلاکانڈی، کریم گنج ضلعوں میں ریڈ الرٹ جاری کیا گیا ہے، جبکہ ڈھوبری، جنوبی سالمارا، بونگی گاؤں، بجالی، تیمول پور، بارپیٹا، نالباڑی، موری گاؤں، نگاؤں، ہوجائی اور مغربی کاربی آنگلونگ ضلعوں میں اورنج الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ موسلادھار بارش اور تیز ہواؤں کے سبب گوہاٹی سمیت طوفان سے متاثرہ زیادہ تر ضلعوں میں کل شام سے بجلی کی سپلائی متاثر ہے۔ کئی ضلعوں کی انتظامیہ نے احتیاطی اقدامات کے طور پر آج اسکولوں کو بند رکھا ہے۔ شمال مشرقی فرنٹیئر ریلوے نے کئی ٹرینوں کو رد کر دیا ہے۔ آسام کی قدرتی آفات سے نمٹنے والی ریاستی اتھارٹی ASDMA نے قدرتی آفات کی صورت میں کام کرنے والی ضلعی اتھارٹی کو حالات کا جائزہ لینے کی ہدایت دی ہے اور کہا ہے کہ ضرورت کے مطابق برہم پتر ندی بالخصوص ڈھوبری، گولپاڑہ، جنوبی سالمارا، منکاچر، بونگئی گاؤں اور بارپیٹا ضلع کے علاوہ بارک وادی ضلعوں میں بارک اور کسائرا ندیوں میں کشتیاں چلائی جا سکتی ہیں۔ ریاستی حکومت نے سمندری طوفان ریمل کے زیر اثر شدید بارش اور تیز ہواؤں کے پیش نظر اپنے شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے وسیع انتظامات کیے ہیں۔ میزورم کے ہیلیمن میں آج صبح تودے گرنے کی وجہ سے کم از کم 10 افراد ہلاک ہو گئے۔ یہ علاقہ آئیزول سے تقریباً 4 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ ہلاک ہونے والوں کی ابھی شناخت نہیں ہوئی ہے۔ راحت اور بچاؤ کارروائی جاری ہے۔ مسلسل بارش کی وجہ سے میزورم میں معمولات زندگی بے حد متاثر ہیں۔ متعدد مقامات پر تودے گرنے اور درختوں کے ٹوٹ کر گرنے سے سڑکیں بند ہیں۔ راجدھانی آئیزول میں دکانیں بند ہیں اور سڑکوں پر عوامی نقل و حمل کی آمد و رفت بھی نہ کے برابر ہے۔ تاہم وزیر اعلیٰ لالڈو ہوما نے ریاست میں اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے 15 کروڑ روپے کے راحتی فنڈ کا اعلان کیا ہے۔ حکومت نے ریاست کے تمام سرکاری دفاتر اور اسکولوں کو بند رکھنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD نے کہا ہے کہ مغرب کی سمت سے ہونے والی موسم کی تبدیلی کی وجہ سے شمال مغربی اور وسطی بھارت کو اگلے 3 دن کے دوران گرمی سے راحت ملے گی۔ قومی جانچ ایجنسی NIA نے بردہ فروشی اور سائبر دھوکہ دہی میں ملوث ایک منظم گروہ کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے 5 افراد کو حراست میں لیا ہے۔ ریاستی پولیس کے تعاون سے 6 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام والے علاقوں میں اس سلسلے میں مشترکہ کارروائی کی گئی اور 15 مقامات کی تلاشی لی گئی۔ پیرس میں جاری فرینچ اوپن ٹینس میں مردوں کے ڈبلز کے پہلے دور میں بھارت کے روہن بوپنا اور یوکی بھامری اپنے کھیل کا مظاہرہ کریں گے۔ دوسرے درجے کے کھلاڑی بوپنا آسٹریلیا کے اپنے ساتھی کھلاڑی میتھیو ایبڈن کے ساتھ فن لینڈ کے ایمل روسوووری اور ہنگری کے مارٹن فوسووس کا مقابلہ کریں گے۔ غیر معروف کھلاڑی بھامری اور فرانس کے البانو اولیویٹی، روس کے رومن سوفلن اور آسٹریلیا کے جان پیئرس کا سامنا کریں گے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے 7ویں اور آخری مرحلے کے لیے چناؤ مہم عروج پر ہے۔ سیاسی پارٹیوں کے رہنما ووٹروں کو راغب کرنے کے لیے کوئی کسر باقی نہیں رکھ رہے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کانگریس پر ریزرویشن کے نام پر ووٹ بینک کی سیاست کرنے کا الزام لگایا ہے۔ آسام میں سمندری طوفان ریمل کے سبب شدید بارش ہو رہی ہے۔ میزورم میں آئیزول کے نزدیک ہیلیمن کے مقام پر مٹی کے تودے کھسکنے سے کم از کم 10 افراد ہلاک ہو گئے۔ قومی جانچ ایجنسی NIA نے منظم طور پر انسانی اسمگلنگ اور سائبر دھوکہ دہی کے خلاف ایک بڑی کارروائی کرتے ہوئے 5 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔